पंजाब असम्बली में अपोजिशन का शोर शराबा, हुकूमत के खिलाफ नारे, जनूबी पंजाब सूबे की भी बाज़गश्त। माइक तोड़ने के इल्जाम पर स्पीकर अपोजिशन पर बरहम, कहा कि माइक तोड़ने पर इंक्वायरी कराऊंगा। अली हैदर गिलानी का बजट में जनूबी पंजाब को नजरअंदाज करने पर कमेटी बनाने का मुतालिबा। इजलास आज दोपहर 2 बजे तक फिर होगा। गर्मी और हब्स ने रंग दिखाया, लोड शेडिंग को जोश आया, बिजली का बिल बोझ है भारी, आवाम की चीखों पुकार जारी। गैर एलानिया लोड शेडिंग और बिजली के भारी बिलों के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। कहते हैं कि लोड शेडिंग ने जीना मुहाल कर दिया, भारी बिलों ने 2 वक्त की रोटी छीन ली। हुकूमत आम आदमी को रिलीफ दे। आती नहीं है, बार बार जाती है और बड़ी परेशानी है। और देखो बिल कितने कितने आए हैं, ये 10,000 रुपया बिल आया हुआ है। बिजली के बिलों की खामोश लूटमार, यूनिट रेट्स फिक्स चार्जिस का घोरक धंधा बेनकाब। 100 से ज़ायद यूनिट तक लाइफ लाइन सारिफिन के लिए फी यूनिट रेट 7 रुपये 74 पैसे, प्रोटेक्टेड सारिफिन के लिए रेट 9 रुपये 98 पैसे, नॉन प्रोटेक्टेड के लिए 100 से ज़ायद यूनिट तक 23 रुपये 59 पैसे रेट मुकर्रर। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदों के साथ इजलास। वर्ल्ड बैंक के ताउन से जारी मनसूबों पर पेशरफ्त और दरपेश मसाइल का जायजा लिया गया। वर्ल्ड बैंक का हुकूमत से मिलकर 10 साला मनसूबे पर काम की रफ्तार तेज करने पर इत्तफाक। कितनी दफ़ा साबित करना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा कि जो इंडियन मीडिया बोलता है बगैर तस्दीक के, बगैर किसी चीज़ के, वो उसको प्रोपेगेंडा को फैलाते हैं और फिर सियाने इतने बनते हैं कि उसके बाद डिलीट करके माफ़ी भी नहीं मांगते। लेकिन तब तक वो हमारे जो मतलब लोकल सादा लोग हैं वो उसको फॉलो कर लेते हैं, वो उस बात को अडॉप्ट कर लेते हैं। तो ये इनके ऊपर कोई सख्त एक्शन होना चाहिए पाकिस्तान की सिक्योरिटी के बारे में, पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ। जो भारतीय मीडिया बोलते हैं, पीटीआई वाले उसी प्रोपेगेंडे को फैलाते हैं। ये सियाने इतने बनते हैं कि पोस्ट डिलीट करके माफ़ी भी नहीं मांगते। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी कहती हैं कि जो बंदा पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ काम करे उसे खुली छुट्टी नहीं होनी चाहिए। पंजाब की 100 तहसीलों में नए सहूलत बाजारों के क़याम का प्लान तैयार। पंजाब हुकूमत ने मनसूबा PND बोर्ड को इरसाल कर दिया। फंड्स के इजरा की दरख्वास्त, मनसूबा 30 जून 2026 तक मुकम्मल होगा। ज़राए के मुताबिक मनसूबे से सारिफिन को सस्ती अशिया की फराहमी से आम आदमी को रिलीफ मिलेगा। येलो ट्रेन मनसूबे के लिए केनाल रोड पर दरख्त काटने की इजाज़त नहीं देंगे। लाहौर हाई कोर्ट के स्मोक तदारक केस में रिमार्क्स समाअत के दौरान पानी के मीटर्स को बतौर सैंपल अदालत में पेश किया गया। वकील वासा ने कहा कि पानी के मीटर्स पहले से मराहिल में कमर्शियल जगहों पर नस्ब किए जाएंगे। लाहौर से मास्को जाने वाली पहली फ्रेट ट्रेन मनसूख। ट्रेन 22 जून को मास्को रवाना होना थी। ज़राए के मुताबिक ईरान पर इसराइली हमलों के बायस ट्रेन को मनसूख किया गया। जंग बंदी के बाद ट्रेन रवानगी की नई तारीख का ऐलान किया जाएगा। लाहौर से ट्रेन ईरान, तुर्कमानिस्तान, काज़ाकिस्तान से होती हुई रूस पहुंचेगी। अमरीका से खैर की तवक्को खुद फरेबी है। आलम इस्लाम मुश्तरका दुश्मनों के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली बनाए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज तैमूर रहमान कहते हैं कि अमरीका ईरान में वही खेल खेलना चाहता है जो इराक और अफगानिस्तान में खेला। हुकूमत इस्लामाबाद में इस्लामी दुनिया का सरबराही इजलास फौरी तौर पर बुलाए। खबरदार होशियार, प्री मानसून बारिशों के लिए हो जाएं तैयार। PDMA का अलर्ट जारी, 23 जून तक बारिशों की पेशगोई। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिश बरसाने वाली हवाएं बालाई इलाकों में दाखिल। आइंदा 24 घंटे में लाहौर समेत मुख्तलिफ अजला में बादल बरसेंगे। महंगाई के सताए आवाम को एक और झटका। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए। सिटी डिस्ट्रिक्ट बस टर्मिनल पर भी मुसाफिर जायद किराया देने पर मजबूर। मुसाफिर कहते हैं कि हुकूमत जायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स को लगाम डाले। वज़ीर रेलवेज का लाहौर रेलवे स्टेशन और कैरिज शॉप मुगलपुरा का दौरा। हनीफ अब्बासी ने स्टेशन पर बरक़ी ज़ीने की तनसीब पर पेशरफ्त का जायजा लिया।
وزیر ریلویز نے کہا کہ برقی زینے 25 جون سے مسافروں کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ حنیف عباسی کا اسٹیشن پر صفائی ستھرائی پر اظہار اطمینان۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا نواز شریف ہسپتال کوٹ خواجہ سعید کا دورہ، مختلف وارڈز کا معائنہ کیا، طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے پر اسپتال انتظامیہ کو شاباش۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ ایمرجنسی وارڈ میں غیر ضروری مریض نہ رکھے جائیں، کوئی اہلکار کسی سے پیسے نہ لے۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق سے یو کے ایس ایچ ایس کے وفد کی ملاقات، آئی ڈی ایس آر لیبارٹری نیٹ ورک کے قیام پر گفتگو۔ خواجہ سلمان رفیق نے پبلک ہیلتھ لیب نیٹ ورک کے لیے تکنیکی معاونت کی پیشکش کو سراہا۔ کہا کہ حکومت عوام کو صحت کی بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کے زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں ویڈیو لنک اجلاس۔ ستھرا پنجاب کے 1 لاکھ سے زائد ورکرز کو اس صفائی آپریشن میں عمدہ کارکردگی پر 10,000 روپے فی گز انعام تقسیم کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اعلان کردہ انعام ہر تحصیل میں تقریب کے دوران دیا جائے گا۔ نیب لاہور کی میگا کرپشن سکینڈل میں بڑی کامیابی، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ شیخوپورہ سے 2 ارب روپے کی ریکوری۔ ڈی جی نیب لاہور غلام صفدر شاہ نے سیکرٹری فائنانس پنجاب کو چیک پیش کیا۔ پلی بارگین کے تحت ریکوری کی گئی، باقی ملزمان کے خلاف تحقیقات جاری۔ ایکسائز لاہور میں کروڑوں روپے کی ٹیکس چوری بے نقاب، گاڑیوں کے ڈیٹا میں چھیڑ چھاڑ کا انکشاف، گاڑیوں کے رجسٹریشن ڈیٹا کو غیر قانونی طریقے سے تبدیل کیا گیا۔ سکینڈل میں قومی خزانے کو 4 کروڑ 22 لاکھ سے زائد کا نقصان پہنچا۔ لاہور میں کرپٹ ریونیو اسٹاف کی کرپشن کی نئی داستان، شاملات دیہا کی اراضی ملی بھگت سے من پسند شخص کے نام کر دی۔ 18 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی 4 کینال 17 مرلے اراضی تجارتی مقاصد کے لیے استعمال ہوگی۔ سب رجسٹرار عزیز بھٹی ٹاؤن نے قوانین کی خلاف ورزی کی۔ داتا دربار میں خواجہ معین الدین چشتی کے حجرہ اعتکاف کے لیے نسپاک کا ڈیزائن تیار، کمیٹی نے تعمیر 9 کی منظوری دے دی۔ اوقاف اور نسپاک حکام نے داتا دربار تعمیراتی پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے کہا کہ خواجہ غریب نواز کے حجرہ اعتکاف کو شاندار اور پروقار بنایا جائے گا۔ لاہور میں تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن، 1500 سے زائد مستقل اور عارضی تجاوزات مسمار۔ ضلعی انتظامیہ نے 18 ٹرک سامان ضبط کر لیا۔ کارروائیاں ملتان روڈ، سمن آباد، علامہ اقبال ٹاؤن، گلشن راوی، چوبرجی، سوڈیوال اور اتحاد کالونی میں کی گئیں۔ پنجاب میں اساتذہ کی غیر حاضری کا منصوبہ لٹک گیا۔ سکولز میں سی سی ٹی وی کیمروں سے مانیٹرنگ کا منصوبہ فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث التوا کا شکار۔ بجٹ میں کوئی فنڈ مختص نہ کیا گیا۔ طلباء کی حاضری چیک کرنے کا منصوبہ بھی متاثر۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا فنڈز ملنے پر پائلٹ پروجیکٹ کے آغاز کا اندیا۔ سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی 72ویں سالگرہ، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما چودھری سجاد نصیر اور عدیل محی الدین کی گلبرگ میں تقریب۔ پارٹی رہنماؤں کی شرکت، بینظیر بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ حافظ غلام محی الدین نے کہا کہ بھٹو کا وارث بلاول بھٹو ملک کا وزیر اعظم بنے گا۔ حکومت نے گندم کی قیمت مقرر نہ کی تو کاشت بند کر دیں گے، کسان بورڈ کا حکومت کو اگست تک کا الٹیمیٹم۔ صدر کسان بورڈ سردار ظفر حسین کہتے ہیں کسان بدترین معاشی دلدل میں پھنس چکا ہے، کھاد، بیج، زرعی ادویات مہنگی، فصل کی قیمت نہیں مل رہی، حکومت اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کرے۔ سرکاری امور کی انجام دہی میں آسانی، پروسیکیوٹر جنرل آفس کے عملے میں موٹر سائیکلوں کی فراہمی، پروسیکیوٹر جنرل نے دفتری عملے میں موٹر سائیکلیں تقسیم کی۔ سید فرحاد علی شاہ نے کہا کہ موٹر سائیکلوں کی تقسیم سے آپریشنل صلاحیتوں میں بہتری آئے گی۔ ڈیلی الاؤنس نہ کسی سہولت کی فراوانی، پھر بھی دل ہے پاکستانی۔ قومی ہاکی ٹیم نے عزم اور جذبے کے ساتھ بحران کا رخ کامیابی کی جانب موڑ دیا۔
ڈی جی پاکستان سپورٹس بورڈ یاسر پیرزادہ کہتے ہیں کہ کھلاڑیوں کو الاؤنس نہ دینے پر پی ایچ ایف سے جواب طلب کیا جائے گا۔ ٹھہریے، کہیں پانی کے ساتھ زہریلے کیمیکل تو نہیں آ رہے؟ گرمی میں پلاسٹک بوتل میں پانی صحت کے لیے بڑا خطرہ۔ ماہرین کہتے ہیں کہ دھوپ میں بوتل کا پلاسٹک پانی میں شامل ہو کر زہریلے کیمیکل چھوڑتا ہے۔ روزانہ استعمال سے کینسر سمیت کئی بیماریاں جنم لے سکتی ہیں۔ سٹیل یا پھر BPA فری بوتلیں محفوظ ہیں۔